वज़ीर-ए-आज़म का दौरा मुत्तहदा अरब अमारात। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ मुत्तहदा अरब अमारात के एक रोज़ा दौरे पर रवाना। नायब वज़ीर-ए-आज़म व वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार, वफ़ाक़ी वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ, वफ़ाक़ी वज़ीर तिजारत जाम कमाल खान, वफ़ाक़ी वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ और वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी तारिक फ़ातमी भी वज़ीर-ए-आज़म के हमरा हैं। वज़ीर-ए-आज़म का वज़ारत-ए-उज़्मा का मनसब संभालने के बाद मुत्तहदा अरब अमारात का ये पहला दौरा है। अबूधाबी में वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और सदर मुत्तहदा अरब अमारात इज़्ज़त माब मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान के दरमियान मुलाकात होगी। मुलाकात में मुत्तहदा अरब अमारात और पाकिस्तान के माबैन ताउन के मज़ीद फ़रोग़ के हवाले से गुफ्तगू होगी। वज़ीर-ए-आज़म अपने दौरे के दौरान इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के शोबे से ताल्लुक़ रखने वाली पाकिस्तानी और मुत्तहदा अरब अमारात की कारोबारी शख्सियात और सरमाकारों से मुलाकात भी करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ एक रोज़ा दौरे पर मुत्तहदा अरब अमारात रवाना हुए हैं। उनके साथ वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ, वज़ीर ख़ारजा और नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार भी मौजूद हैं। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ और मुआविन ख़ुसूसी तारिक फ़ातमी भी इस दौरे में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के हमरा हैं। वज़ीर तिजारत जाम कमाल खान भी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के साथ इस दौरे में मौजूद हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ एक रोज़ा दौरे पर मुत्तहदा अरब अमारात रवाना हुए हैं। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार, वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ और इसी तरह से वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ भी इस दौरे में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के हमरा मौजूद हैं। वज़ीर तिजारत जाम कमाल खान भी इस दौरे में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के हमरा मौजूद हैं। दोनों ममालिक के दरमियान मज़ीद ताल्लुकात को आगे बढ़ाया जाएगा और मुख्तलिफ अमूर पर बातचीत की जाएगी। इस हवाले से आपको बताएं कि मुलाकात में मुत्तहदा अरब अमारात और पाकिस्तान के माबैन ताउन के मज़ीद फ़रोग़ के हवाले से गुफ्तगू की जाएगी। आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने ECC का इजलास आज तलब कर लिया है। इजलास में 9 नुकाती एजेंडे को मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। दासू हमले में हलाक हुए चीनी इंजीनियर्स के लिए ख़ुसूसी पैकेज मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। मज़ीद बात करेंगे नुमाइंदा ABN न्यूज़ शाहिद अजमल से। जी शाहिद, बताइएगा। जी बिल्कुल, वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने ECC का इजलास आज तलब कर लिया है और इजलास में 9 निकाती एजेंडे को मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। ज़राए का कहना है कि दासू हमले में हलाक होने वाले चीनी इंजीनियर्स के लिए खसूसी पैकेज की मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। इसी तरह इजलास में डायरेक्टरेट ऑफ इम्यूनाइजेशन के लिए 12 अरब रुपए की तकनीकी ज़िमनी ग्रांट की मंजूरी का एजेंडा शामिल है। रोजवेल्ट होटल न्यूयॉर्क के माली मसाइल से निपटने के लिए माली इमदाद की दरख्वास्त भी एजेंडे में शामिल है। जबकि पाकिस्तान स्टील मिल के जिम्मे सुई सदरन के बकायाजात की अदायगी के लिए माली इमदाद भी दरख्वास्त का हिस्सा है। जी शायद एक और अहम मामला है कि मुल्क में बिजली का शॉर्टफॉल 6000 मेगावाट के करीब पहुंच गया है और जिसकी वजह से लोड शेडिंग के दौरानिये में इजाफा होता जा रहा है। इस हवाले से भी बताइएगा। जी बिल्कुल, मुल्क में गर्मी की शिद्दत बढ़ने के साथ साथ जो है बिजली का शॉर्टफॉल जो है उसमें मुसलसल इजाफा हो रहा है और इस वक्त जो है बिजली का शॉर्टफॉल 6000 मेगावाट के करीब पहुंच चुका है और बाज़ इलाकों में 12 घंटे की लोड शेडिंग की वजह से आवाम का बुरा हाल हो चुका है और शदीद गर्मी में बिजली की अदम फराहमी से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। गर्मी की शिद्दत में इजाफे के साथ बिजली का शॉर्टफॉल बढ़ रहा है और मुल्क भर में बिजली का शॉर्टफॉल 5900 मेगावाट तक पहुंच गया है। ज़राए पावर डिवीजन का कहना है कि शॉर्टफॉल के बायस दही इलाकों में 6 से 8 घंटे, शहरी इलाकों में 4 से 6 घंटे और लाइन लॉसेस वाले इलाकों में 12 से 14 घंटे तक लोड शेडिंग की जा रही है। मुल्क में बिजली की पैदावार 18,655 मेगावाट है और पन बिजली ज़राए से 5000 मेगावाट, सरकारी थर्मल पावर से 975 और इसी तरह निजी शोबे से 8350 मेगावाट, विंड पावर से 790 मेगावाट, सोलर पावर प्लांट से 200 और बगास से 140 मेगावाट बिजली पैदा हो रही है। जबकि न्यूक्लियर पावर प्लांट से बिजली की पैदावार 3000 मेगावाट है। जी बहुत शुक्रिया शाहिद अजमल आगा कर रहे थे। किर्गिस्तान से पाकिस्तानी तलबा की वतन वापसी का मामला है। बिश्केक से कराची के लिए पहली परवाज़ PK 6260 पहुँच गई है। PI की खसूसी परवाज़ में 205 से ज़्यादा तलबा बिश्केक से कराची पहुँचे हैं। इस हवाले से आपको आगाह करें कि किर्गिस्तान में फंसे मज़ीद पाकिस्तानी तलबा की वापसी हुई है। बिश्केक से कराची के लिए पहली परवाज़ PK 6260 पहुँच गई है। PI की खसूसी परवाज़ में 205 से ज़्यादा तलबा कराची पहुँचे हैं। वज़ीर-ए-आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की जानिब से पहुँचने वाले तलबा का इस्तकबाल किया गया है। बिश्केक से कराची के लिए एक और परवाज़ पहुँची है। वज़ीर-ए-आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने कहा कि आज 205 बच्चे कराची पहुँचे हैं। इनके अलावा मज़ीद 180 तालिब इल्म किर्गिस्तान में है, जिनमें 6 ज़ख्मी हैं। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि इनके लिए खसूसी फ़्लाइट भेजूँ। जैसे ये किर्गिस्तान का वाक़या हुआ, मुझे चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने हिदायत दी कि बच्चों की वापसी का बंदोबस्त करें। वो कराची एयरपोर्ट पर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे।
آج کراچی میں 205 طلباء اور طالبات واپس آئے ہیں. یہ پورے سندھ سے ہیں. 180 جو مجھے ابھی تک پتہ چلا ہے کہ رہ گئے ہیں اسٹوڈنٹس پیچھے، جن میں 6 انجرڈ بھی ہیں. میں نے پتہ کیا وہ مائنر انجریز ہیں، کتنے میجر نہیں. تو وہ 180 کے لیے ہم نے منسٹری آف فارن افیئرس سے کہا ہے کہ حکومت سندھ خرچہ برداشت کرے گی چارٹر فلائٹ کا، کہ ان کو واپس لایا جائے اپنے ملک اور اپنے گھروں تک. جیسے یہ واقعہ ہوا تھا تو چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب اور جو فارن منسٹر بھی رہ چکے ہیں ملک کے، انہوں نے اپنی جو بھی کانٹیکٹس سے اور فارن منسٹری فارن کو بھی کہا اور ہمیں بھی کہا تھا کہ پوری طریقے سے فیسیلیٹیٹ کریں، اور ان کی گائیڈنس رہی ہے آپریشن میں ابھی تک. کرغزستان میں حالات بہتر نہیں ہے. وطن واپس لوٹنے والے طلبہ کا اظہار. طلبہ نے شکوہ کیا کہ پھنسے ہوئے طلبہ کی واپسی کے لیے حکومتی سطح پر اقدامات ناکافی ہیں. 3 دن سے لوگ ایئرپورٹ پر وہاں بھوکے بیٹھے ہیں. فلائٹ کے انتظار میں اثر رسوخ والے طلبہ جہاز میں سوار ہو گئے، دیگر رہ جاتے ہیں. کرغزستان میں ایئرپورٹ پر بھی وہاں کی انتظامیہ کا اچھا برتاؤ نہیں ہے. مزید کیا کہا آپ کو دکھاتے ہیں. پاکستان کی طرف سے ہاں فلائٹس آ رہی ہیں، لیکن دن میں 1 یا 2 آتی ہیں، اور اس میں اتنے زیادہ بچے کور نہیں ہو پاتے. ایٹ لیسٹ پاکستان کو گورنمنٹ کو یہ چاہیے کہ تھوڑی بڑی فلائٹ بھیجیں تاکہ ایٹ لیسٹ 500-600 ایٹ اے ٹائم بچہ کور تو ہو سکے. 10,000 سے اب پاکستانی بچہ ہے پیچھے. کم از کم 100 فلائٹیں تو چلنی چاہیے جو 10,000 بچہ ادھر آ کے پہنچ سکے. کوئی ایسا بھی ہے جو افورڈ نہیں کر سکتے، کوئی ایسا ہے. اب کچھ وہاں پہ ورکر ہیں جن کے پاس ویزا تک نہیں، ٹھیک ہے. تو حکومت سے یہی اپیل ہے، ہم تو ادھر آ گئے، ہم تو اپنے دیش میں آ گئے، اب وہ ادھر پردیش کاٹ رہے ہیں، تو ان کے لیے گرین کوریڈور کھول دیا جائے. آگے بڑھیں گے اور اب آپ کو بتائیں کراچی پانی چوری کرنے والے غیر قانونی ہائیڈرنٹس کا معاملہ صوبائی ایوان میں پہنچ گیا ہے. انکم پاکستان کے رکن سندھ اسمبلی فرحان انصاری نے غیر قانونی واٹر ہائیڈرنٹس کے خلاف سندھ اسمبلی میں قرارداد جمع کرا دی ہے. قرارداد میں کہا گیا کہ شہر میں قائم غیر قانونی ہائیڈرنٹس کی وجہ سے حکومت کو اربوں روپے کا نقصان ہو رہا ہے. غیر قانونی ہائیڈرنٹس نے شہر میں پانی کی شدید قلت پیدا کر دی ہے. غیر قانونی ہائیڈرنٹس کو فی الفور بند کر کے شہر میں پانی کا مؤثر نظام نافذ کیا جائے. اس خبر سے متعلق آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ یہ اہم معاملہ ہے. کراچی میں غیر قانونی ہائیڈرنٹس کا معاملہ سندھ اسمبلی میں پہنچ گیا ہے. فرحان انصاری نے غیر قانونی واٹر ہائیڈرنٹس کے خلاف سندھ اسمبلی میں قرارداد بھی جمع کرا دی ہے. غیر قانونی ہائیڈرنٹس سے حکومت کو اربوں روپے کا نقصان ہو رہا ہے. غیر قانونی ہائیڈرنٹس کو بند کرنے کے کراچی میں پانی کا مؤثر نظام جو ہے وہ متاثر ہو رہا ہے. کراچی میں غیر قانونی ہائیڈرنٹس کا معاملہ ہے. فرحان انصاری نے غیر قانونی واٹر ہائیڈرنٹس کے خلاف سندھ اسمبلی میں قرارداد بھی جمع کرا دی ہے. غیر قانونی ہائیڈرنٹس سے حکومت کو اربوں روپے کا نقصان ہو رہا ہے. قرارداد میں ایسا کہا جا رہا ہے. بالاکوٹ میں پاکستان کی خوبصورت جھیل سیف الملوک سیاحوں کے لیے کھول دی گئی ہے. KDA حکام کے مطابق ناران سے 10 کلومیٹر فاصلے پر واقع جھیل سیف الملوک جانے والی سڑک سے تمام برفانی تودے ہٹا دیے گئے ہیں. جھیل سیف الملوک کھلنے کے بعد وادی کاغان کی سیاحت مکمل اوپن ہوگی. سیاحوں کا کہنا ہے کہ جھیل سیف الملوک کھلنے سے سیاحوں کو شوگران کے بجائے کم خرچے اور وقت میں جھیلیں دیکھنے کا موقع ملے گا. اور ابھی آپ کو براہ راست لے چلیں گے معاون خصوصی موسمیاتی تبدیلی رومینہ خورشید کی اس وقت پریس کانفرنس جاری ہے. گلیشیئرز جو جس تیزی کے ساتھ میلٹ ہو رہے ہیں ان تمام تر چیزوں پر اس کا جو ہے وہ اثر آتا ہے. تو میں یہاں پر پرائم منسٹر آنریبل پرائم منسٹر میاں محمد شہباز شریف کی تاکید کے اوپر اور میں آپ لوگوں کو یہ ضرور بتانا چاہوں گی کہ ڈیلی ویجز کے اوپر وہ ان تمام تر جو میکانزم ہے اس سے آگاہی میں اس سے باقاعدہ ہم ان کو مطلع بھی کرتے ہیں اور وہ اس کو خود سے بھی مانیٹر بھی کر رہے ہیں، دیکھ بھی رہے ہیں. تو اس کے اندر اب میں دعوت دوں گی ہمارے NDMA کے جو ٹیکنیکل ایکسپرٹس ہیں کہ وہ آپ لوگوں کو مزید آپ کے توسط سے میڈیا کے توسط سے پاکستان کے عوام کو بتا سکیں کہ اس ٹائم پہ کہاں کس طرح سے کیا چیزیں ہو رہی ہیں تاکہ لوگوں کو اس کے بارے میں آگاہی حاصل ہو سکے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر طیب جو ہیں وہ بتائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. موسمیاتی تبدیلی اب ایک حقیقت بن چکی ہے اور جو گلوبل کلائمیٹ کے اندر ٹرانزیشن آ رہا ہے اس میں پاکستان جو ہے اب 5th موسٹ ولنریبل کنٹری میں شمار ہوتا ہے. اگر میں پاکستان کی ڈیزاسٹر پروفائل کے بارے میں بتاؤں تو پاکستان NDMA پاکستان نے 1 ایئر کمپلیٹ ڈیزاسٹر کیلنڈر ڈیولپ کیا ہوا ہے جس کے اندر سمر کے ہیزرٹس اینڈ ونٹر ہیزرٹس کی ہم نے 2 سپلٹس کیے ہوئے ہیں. 6 منتھس ہم سمر کے ہیزرٹس کی پروفائلنگ کرتے ہیں، ان کی پروجیکشنز اینڈ امپیکٹ بیسڈ انالیسس آف 6 منتھس کی جو پروجیکشنز فار دی سمر،
اور اسی طرح ہم 6 months کی پروجیکشنز اور امپیکٹ بیسڈ انالیسس کرتے ہیں فار دا ونٹر ہیزرڈس. دسمبر کے مہینے میں ہماری NEOC نے نیشنل ایمرجنسی آپریشن سینٹر نے کنٹینیوسلی وہ انڈیکیٹرز پہ کام کرنا شروع کر دیا جس کے تھرو ہم آنے والے 6 مہینوں کے اندر ڈفرینٹ جو قدرتی آفات ہیں ان کے بارے میں ہم پروجیکشنز کر سکیں. جیسا کہ جنوری اور فیبری کے مہینے میں معمول سے کم بارشیں ہوئیں اور اسی طرح ہمارے پاس جو برف باری بھی معمول سے کم ہوئی تو ہماری NEOC نے اس کی پروجیکشنز کی ہوئی تھی. سملرلی مارچ اور اپریل کے مہینے میں گلوبل کلائمیٹ کے اندر ہم نے کافی ایریٹک بیہیویئر دیکھا اور اپریل کے مہینے میں جس طرح گلوبل پروجیکشنز ہم نے دیکھی کہ ویسٹرن ڈسٹربنس کی وجہ سے معمول سے کہیں زیادہ بارشیں ڈفرینٹ ممالک میں ہوئی جس میں ہمارا جو اپریل 2024 میں پاکستان کی براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری میں 172% اضافہ ہوا. پاکستان میں براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری گزشتہ سال کے موازنے کے مطابق اپریل 2024 میں 131.9 ملین ڈالر سے بڑھ کر 358.84 ملین ڈالر ہو گئی ہے جو کہ 172% اضافہ ظاہر کرتی ہے. براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری SIFC کے مینڈیٹ میں شامل ہے. SIFC کے قیام کا بنیادی مقصد براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری میں اضافہ کرنا اور مقامی سرمایہ کاروں کے ساتھ ساتھ غیر ملکی سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال کرنا ہے. مالی سال 2024 کے پہلے 10 مہینوں میں جولائی تا اپریل میں براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری 1.46 بلین ڈالر ہو گئی جو مالی سال 2023 کی اسی مدت میں 1.35 بلین ڈالر تھی. ملک کے داد و شمار بتاتے ہیں کہ 2024 میں چین 177.37 ملین ڈالر کی براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری کے ساتھ سر فہرست رہا جبکہ متحدہ عرب امارات اور کینیڈا 51.93 ملین ڈالر اور 51.89 ملین ڈالر کی سرمایہ کاری کے ساتھ بالترتیب دوسرے اور تیسرے نمبر پر رہے ہیں. بلوچستان کے ضلع یوپ میں FC بلوچستان یوپ اور شیرانی قبائلی نمائندین کے مابین گرینڈ جرگے کا انعقاد ہوا جس میں ملٹری اور سول حکام قبائلی نمائندین اور مقامی افراد نے شرکت کی. جرگے میں علاقے کی مجموعی سیکورٹی صورتحال اور پاک افغان بارڈر مینجمنٹ پر بات چیت ہوئی. قبائلی نمائندین نے دہشت گردوں کے خلاف کامیاب آپریشن پر پاک فوج اور FC بلوچستان کی کاوشوں کو سراہا. اس موقع پر IG FC بلوچستان میجر جنرل چودھری امیر اجمل کا کہنا تھا شہریوں کی جان و مال کی حفاظت اولین ترجیح ہے. دہشت گردوں کے خلاف سیکورٹی فورسز کے حالیہ آپریشن میں مقامی قبائل کی حمایت کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. اس موقع پر قبائلی نمائندین کا کہنا تھا کہ پاک فوج اور FC کو دہشت گردوں کے خلاف کارروائیوں کے لیے ہماری مکمل حمایت حاصل ہوگی. گوادر میں پاکستان کوسٹ گارڈز کی جیونی کے علاقے میں کارروائی. ترجمان پاکستان کوسٹ گارڈز کے مطابق بھاری مقدار میں سگریٹ اور گٹکا برآمد کر لیا. چیکنگ کے دوران جیونی کوسٹل ہائی وے پر سنگل کیبن گاڑی سے سگریٹ کے 680 ڈنڈے اور گٹکا کے 45 تھیلے برآمد ہوئے ہیں. پاکستان کوسٹ گارڈ کی جانب سے کارروائی کی گئی ہے. گوادر کے علاقے جیونی میں یہ کارروائی کی گئی ہے اور اس سے متعلق آپ کو بتائیں کہ کارروائی کے دوران بھاری تعداد میں سگریٹ اور گٹکا بھی برآمد کیا گیا ہے. پاکستان کوسٹ گارڈز کی گوادر کے علاقے جیونی میں یہ کارروائی ہے اور کارروائی میں بھاری تعداد میں سگریٹ اور گٹکا برآمد کیا گیا ہے. امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. سمجھتے ہیں حد یہ ہو گئی ہے کہ 23 بیل آؤٹ پیکیجز IMF نے اب تک دیے ہیں 50 کی دہائی سے لے کر اب تک اور ان 23 بیل آؤٹ پیکیجز کے نتیجے میں پاکستان تباہ اور برباد ہوتا چلا گیا ہے. چونکہ IMF بظاہر تو وہ بڑے خوشنما باتوں کے ساتھ آتا ہے لیکن در حقیقت ان کا ایک ایجنڈا ہوتا ہے قوموں کو غلام بنانے کا یرغمال بنانے کا اور ان کو میسر آ جاتا ہے وہ ایک طبقہ جو سیاستدانوں کی صورت میں جو بیوروکریٹس کی صورت میں اور جو ڈکٹیٹرز کی صورت میں انہیں میسر رہا ہے اور وہ اس طبقے کو پوری طریقے سے یوٹیلائز کرتے ہیں استعمال کرتے ہیں اور اپنی پالیسیوں کا نفاذ ان ممالک میں کرتے ہیں کہ جو ممالک صرف معاشی نہیں بلکہ آہستہ آہستہ سیاسی غلامی کا بھی شکار ہو جاتے ہیں. اور اس بات سے اب کون واقف نہیں ہے کہ IMF زیر اثر ادارہ ہے امریکہ کا اور وہ سامراجی طاقتیں جو پوری دنیا میں اس وقت اپنی طاقت کو منواتی ہیں. اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ IMF کے زیر اثر جو پالیسی بھی بنائی جائے گی اس کے نتیجے میں ہماری معیشت بہتر نہیں ہوگی. یہ ہمیشہ ہمیں اس جگہ پہ لا کر کھڑا کر دیتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ اگر ہم IMF کے پیکیج میں نہیں جائیں گے تو ہماری معیشت تباہ ہو جائے گی برباد ہو جائے گی. تو پیکیج میں جانے کے نتیجے میں ہمیں کیا ملا ہے؟ حد یہ ہو گئی ہے کہ اب IMF کے لوگ براہ راست ہمارے اداروں سے رابطہ کر رہے ہیں. ابھی گزشتہ دنوں یہ رپورٹس آئی ہیں کہ نیپرا سے انہوں نے جو ریگولیٹری اتھارٹی ہے اس سے براہ راست ملاقات کی
اور ان سے یہ کہا کہ آپ جو بجلی کی قیمت ہے اس کا ٹیرف بڑھائیں، اور وہ بتا رہے ہیں کہ آئندہ چونکہ ڈالر 329 روپے کا ہو جائے گا، لہٰذا آپ بجلی کی قیمت اتنی بڑھائیں کہ جو بالآخر 82 سے 85 روپے پر یونٹ پڑے گی لوگوں کو۔ اب اندازہ لگائیے کہ یہ عوام کے اوپر بوجھ ڈالنے کے لیے براہ راست IMF نیپرا سے بات کر رہا ہے، اس میں حکومت کہاں ہے؟ غلامی بھی کوئی لمٹ ہوتی ہے اس کی۔ اس طرح سے جو ہے وہ آپ نے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیا کہ اب جو چاہیں یہ لوگ کرتے رہیں، اور عوام کے اوپر، جبکہ ہم نے ابھی IPPs کو 1800 ارب روپے ادا کیے ہیں۔ IPPs کے وہ معاہدے جو پوری قوم کے لیے تباہ کن ہیں، 70-80% IPPs اس وقت پاکستان کی کمپنیوں پر اور افراد پر مشتمل ہیں اور خاندانوں پر مشتمل ہیں، ان میں حکومتی لوگ بھی شامل ہیں۔ ہر شہر ہر خبر میں خوش آمدید، آغاز کریں گے پنجاب سے۔ رحیم یار خان میں شدید گرمی ہے، درجہ حرارت 48 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا ہے۔ شہری شدید گرمی سے ہیٹ سٹروک سے متاثر ہونے لگے ہیں۔ مزید جانتے ہیں عزیر الحق چودھری سے۔ جی بالکل، بات کرتے چلیں آج رحیم یار خان کے موسم کی، تو آج دن بھر جو ہے وہ موسم شدید گرم رہے گا، کیونکہ مطلع بالکل صاف ہے، آسمان پر صرف سورج ہے اور سورج کا پارا بھی انتہائی ہائی ہے۔ بات کرتے چلیں رحیم یار خان میں جو ہیٹ سٹروک سے متاثرہ مریض ہیں ان کا رش جو ہے وہ ہسپتالوں میں بڑھنے لگا ہے، جبکہ ضلعی انتظامیہ کی جانب سے سٹی پل پر ہیٹ سٹروک سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر کے حوالے سے کیمپ تو لگایا گیا ہے، مگر نہ تو اس کیمپ میں عملہ موجود ہے اور نہ ہی شہریوں کو بریفنگ دینے کے لیے کوئی اقدامات کیے گئے ہیں، نہ ہی وہاں پر ٹھنڈے پانی کا انتظام ہے۔ دن بھر جو ہے وہ درجہ حرارت جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ 48 سینٹی گریڈ جو ہے وہ ریکارڈ کیا جائے گا، جگہ کم سے کم درجہ حرارت 46 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جائے گا۔ ڈاکٹرز نے شہریوں کو غیر ضروری گھروں سے باہر نہ نکلنے کی ہدایت کی ہے، تاکہ گھروں میں رہ کر شہری جو ہے وہ گرمی اور ہیٹ سٹروک سے بچ سکیں۔ جی، کروڑ لال عیسن میں شدید گرمی کی لہر ہے، سورج سوا نیزے پر آ گیا۔ کروڑ لال عیسن کی سڑکیں ویران، شہر میں کاروبار ٹھپ ہو گئے، جبکہ شدید گرمی کی وجہ سے شہری موذی بیماری میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ مزید جانتے ہیں عاقب علی سے۔ جی بالکل، سورج کا پارا ہائی ہوا تو کروڑ لال عیسن میں بھی 45 ڈگری سینٹی گریڈ تک درجہ حرارت جا پہنچا ہے۔ کروڑ لال عیسن کی جو سڑکیں ہیں وہ ویرانی کا منظر پیش کر رہی ہیں۔ کروڑ لال عیسن کے جو بازار ہیں وہ بھی کاروباری طبقہ ہے جو وہ بھی ٹھپ ہو کر رہ چکے ہیں۔ شہری جو ہیں گھروں تک محصور ہو کر رہ چکے گرمی کی وجہ سے۔ ہیٹ ویو کی اگر بات کی جائے تو ہیٹ ویو میں بھی اضافہ ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے ڈاکٹر اور طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ جو شہری ہیں وہ سن گلاسز استعمال کریں، کپڑے کا استعمال کریں، ٹھنڈی مشروبات کا استعمال کریں۔ اگر بات کی جائے بیماریوں کی تو شہری جو مختلف بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں، گیسٹرو کی بیماری پائی جا رہی ہے۔ ہیٹ ویو کی وجہ سے ہسپتالوں میں رش بڑھ چکا ہے، جس کی وجہ سے ہسپتالوں میں رش بڑھ چکا ہے گیسٹرو کی وجہ سے، اور طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ شہری جو ہے اچھے سن گلاسز استعمال کریں، غیر ضروری سفر کرنے سے گریز کریں، اور جو ہے ٹھنڈی مشروبات استعمال کریں، احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد کریں۔ جی، تلا گنگ میں گرمی کا پارا ہائی ہے، شہریوں نے ٹھنڈے مشروبات کی دکانوں کا رخ کر لیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندہ اکرم نور سے۔ جی بالکل، اس وقت تلنگانہ میں جو گرمی ہے وہ اپنے عروج پر ہے اور درجہ حرارت جو ہے وہ اس وقت 40 سے 42 سینٹی گریڈ تک پہنچ چکا ہے۔ اگر تلنگانہ میں شہر میں جو خرید و فروخت کے لیے شہری آتے ہیں ان کے حوالے سے بات کی جائے تو وہ یہاں شہر میں آ کر گرمی سے ستائے وہ شہری دیگر کچھ اشیاء کھانے کے بجائے جو ہے وہ مشروبات اور ٹھنڈے جوسز اور شربت وغیرہ پینے کی جو ہے وہ ترجیح دیتے ہیں۔ اس وقت میں ایک ایسی جگہ پر موجود ہیں جہاں پر خالص املی البخارا شربت کے نام سے جو ہے وہ شربت فروخت کیا جا رہا ہے۔ ان سے جانتے ہیں کہ اس شدید گرمی کے موسم میں شہری اس مشروب کو کتنا پسند کر رہے ہیں۔ املی بخارا کو یہاں کافی لوگ پسند کرتے ہیں، پچھلے 14 سال سے املی بخارا یہاں لگا رہے ہیں، خالص بناتے ہیں اور الحمدللہ وہاں پسند کرتے ہیں۔ جی بالکل، جیسے آپ نے سنا کہ عوام یہاں پہ آتی ہے اور پسند کرتی ہے، تو گرمی کے شدید موسم میں عوام جو ہے وہ دیگر مشروبات یا کسی مصنوعی جوس وغیرہ پینے کے بجائے جو اس طرح کے خالص اجزاء سے تیار شدہ جوسز یا جو مشروبات ہیں وہ پینے کو ترجیح دیتی ہے۔ جی، ایک بار پھر آپ کو لے چلیں گے، امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ اس میں لکھا ہوتا ہے کہ ہمارے اثاثے کون سے ہیں، جن لوگوں کے نام اس دبئی پراپرٹی لیکس میں آئے ہیں اور انہوں نے اپنے اثاثے جمع کرائے ہیں، اس کو تو 2 دن میں چیک کر لیا جائے گا اور ان سب لوگوں کی سیٹ ان کو ڈی سیٹ کر دیا جائے، کہیں سے تو پیش رفت ہوگی۔ پھر اسی طرح سے یہ 2-3 بڑی چیزیں ہیں، ایک الیکشن کی پوری ریگنگ، اور پھر اس کے بعد اب یہ جو اس وقت
دبئی لیگز کا معاملہ آیا، یہ تو وہ چیز ہے جس پر سپریم کورٹ کو نوٹس لینا چاہیے، ان کو اس پر انکوائری کرنی چاہیے۔ یہ پاکستان کی ظاہر پوری معاشی بقا کا مسئلہ ہے کہ ہماری دولت اس طرح سے لوگ لے کر روانہ ہو جائیں اور کوئی پوچھنے والا بھی نہ ہو۔ لہٰذا میں ایک مرتبہ پھر یہ مطالبہ کر رہا ہوں کہ الیکشن کمیشن اثاثوں کو دیکھ کر ایسے سارے لوگوں کو ڈسکوالیفائی کرے جنہوں نے اپنے یہ اثاثے جو دبئی لیگز میں ظاہر ہوئے ہیں وہ شو نہیں کیے، اور اسی طرح سپریم کورٹ اس کا نوٹس لے، اور کوئی بھی اس کی زد میں آتا ہو، کوئی کتنا بھی طاقتور ہو، قوم کے سامنے آنا چاہیے، اور جو جتنا بھی دعویٰ کرے کہ ہم نے قانونی رقم وہاں منتقل کی ہے، اس کے اخلاقی جواز تو اپنی جگہ، لیکن ہمیں اس کا بھی منی ٹریل چاہیے، یہ پیسے کہاں سے آئے اور کیسے خرچ ہوئے اور کیسے باہر چلے گئے۔ یہ منی ٹریل آئے گا تو بہت سارے لوگ بے نقاب ہو جائیں گے کہ یہ کس طرح سے جو ہے ایک طرف ہم پر یہ بجلی کے بم اور گیس کے بم اور پیٹرول کے بم پھینکتے ہیں، اور دوسری طرف ہماری قوم کا سرمایہ وہاں پر منتقل کر دیتے ہیں۔ ابھی یہ گندم کا معاملہ ابھی تک یہ سیٹل نہیں ہوا، اعلانات ہو جاتے ہیں، اقدامات سامنے نہیں آتے۔ پہلے اعلان کیا کہ گندم خریدے گی گورنمنٹ، اور یہ ہماری 75-76 سالہ پالیسی، وعدہ کر کے مکر گئی پنجاب گورنمنٹ اور دھوکہ دیا انہوں نے اور کہا کہ ہم نہیں خریدیں گے۔ اب خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے۔ کبیروالا گرمی بڑھتے ہی بچوں میں ڈائریا اور پیٹ کی مختلف بیماریاں جنم لینے لگی ہیں۔ ڈاکٹرز رات کی بچوں کو گرمی سے بچانے اور علامات کی صورت میں ڈاکٹر سے رجوع کرنے کی ہدایت۔ مزید جانتے ہیں محمد امیر حمزہ سہو سے۔ جی، ملک کے دیگر شہروں کی طرح کبیروالا میں بھی جو ہے گرمی کا زور ہے اور سورج جو ہے وہ آگ برسا رہا ہے۔ اس وقت ٹیمپریچر جو ہے وہ 40 سے اوپر چلا گیا ہے، اور اس ٹیمپریچر کی وجہ سے جو ہے بچوں میں پیٹ کی بیماریاں، ڈائریا، ہیضہ جو ہے وہ بیماریاں بہت زیادہ ہو گئی ہیں۔ میں اس وقت سول ہسپتال کبیروالا میں چائلڈ اسپیشلسٹ ڈاکٹر نادر بشیر کے ساتھ موجود ہوں۔ مزید ان سے جانتے ہیں کہ بچوں میں بیماریاں کون کون سی بڑھ رہے ہیں اور اس کی جو احتیاطی تدابیر ہیں وہ کیا ہیں۔ تو چھوٹے بچے جو ہیں وہ جب ان کو ڈائریا ہوتا ہے تو پانی کی کمی بہت زیادہ ان کو ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے وہ بچے نڈھال ہو جاتے ہیں اور ان کو جو ہے ایڈمٹ کر کے پھر ڈرپ لگانی پڑتی ہے۔ تو اس کی جو مین وجوہات ہیں اس میں سب سے زیادہ جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ آج کل مکھیوں کا سیزن ہے، اور موسمی جو پھل جیسے آج کل خربوزہ، تربوز وغیرہ عمومی طور پہ آنے شروع ہو گئے ہیں، تو اس میں کھانے پینے میں پرہیز نہیں کیا جاتا۔ جی، آپ نے ڈاکٹر نادر بشیر کی بات سنی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ بچوں کو نمکول کا پانی جو ہے وہ گھر میں زیادہ سے زیادہ استعمال کروائیں، اور بچوں بڑوں کو سب کو جو ہے وہ گرمی سے بچائیں اور ایسی جو غذا ہے وہ نہ کھلائیں جس سے جو ہے اس طرح کی بیماریاں ہونے کا خدشہ ہے۔ جی، بھوانہ میں گرمی کی شدت میں اضافہ، انتظامیہ کے زیر نگرانی تحصیل بھر میں مختلف جگہوں پر ہیٹ سٹروک کیمپ قائم کر دیے گئے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندہ محمد افضل رحمانہ سے۔ جی بالکل، بھوانہ میں سخت گرمی پڑ رہی ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر بھوانہ طارق محمود گوندل کی زیر نگرانی ہیٹ سٹروکس کیمپ قائم کر دیے گئے۔ کیمپ میں ٹھنڈے پانی کے ساتھ مشروبات اور نمکول کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ ہمارے ساتھ اسسٹنٹ کمشنر بھوانہ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر بتائیے گا آپ نے جو کیمپ کیا اس حوالے سے۔ جیسے کہ تمام لوگوں کو معلوم ہے کہ پورے ملک میں ایک گرمی کی لہر چل رہی ہے، اور بھوانہ میں بھی آج کل سخت گرمی ہے۔ اس گرمی کے موسم نے ہم نے شہر میں 5 سینٹر کیمپ کیے ہیں۔ یہاں پہ پینے کا ٹھنڈا اور میٹھا پانی دستیاب ہے تاکہ یہ لوگ گرمی سے بچ سکیں، اور ساتھ ساتھ لوگوں کو یہ بھی تنبیہ کی جا رہی ہے کہ وہ دھوپ میں نہ نکلیں اور غیر ضروری سفر ہے اس سے بھی پرہیز کریں۔ جی، آپ نے اسسٹنٹ کمشنر بھوانہ کی بات سنی۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم شہریوں سے اپیل کرتے ہیں سخت گرمی سے بچنے کے لیے سر کو ڈھانپ کر رکھیں اور غیر ضروری سفر سے پرہیز کریں۔ جی، خبر ہے چونیا سے، جہاں پر ماڈل رورل ہیلتھ سینٹر اسپتال کے کروڑوں روپے کی لاگت سے تیار کیا گئے کوارٹر خستہ حالی کا شکار ہیں۔ کھڑکیاں اور دروازے چور اتار کر لے گئے، جس کی وجہ سے اسپتال سٹاف کو انتہائی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ مزید بتائیں گے مہر وقار انور۔ اس وقت میں چونیا کے نواحی علاقہ ماڈل رورل ہیلتھ سینٹر میں موجود ہوں۔ یہ عرصہ دراز سے بھوت بنگلے میں تبدیل ہو چکا ہے۔ یہاں پر اس کے جو درجن بھر کوارٹر ہیں وہ تباہ علی کا شکار ہونے کی وجہ سے یہاں کا جو سٹاف ہے ان کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اور اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر کروڑوں روپے لگا کر ان کوارٹروں کو تعمیر کیا گیا تھا۔ اس کی کھڑکیاں، دروازے جو مقامی با اثر لوگ ہیں وہ اتار کر لے گئے ہیں، اور 4 دیواری بھی گر چکی ہے۔ یہاں کا جو ایم ایس ہے، جب ہماری ان سے بات ہوئی تو ان
उनका कहना है कि इसी चूनिया और डीसी कसूर इसका फौरी नोटिस ले और यहाँ पर जो तमाम तर सहूलियात है वो फराम की जाए। और साथ साथ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि जो यहाँ पर अद्वियात है उसका भी फुकदान है। शहरियों को दूर दराज इलाकों में इलाज करवाने के लिए जाना पड़ता है और इसकी जो 4 दीवारी है वो फौरी तौर पर मुकम्मल करवाई जाए और इन क्वार्टरों की भी रेनोवेशन करवाई जाए ताकि यहाँ का जो स्टाफ है वो बासानी यहाँ पे रह सके। जी, कानपुर में करोड़ों रुपए की लागत से बनने वाला तारीखी भुट्टो पार्क सदरात से खस्ता हाली का शिकार है। पार्क में लगे झूले भी टूट चुके हैं। मज़ीद जानते हैं रब नवाज से। आज बिल्कुल खानपुर का तारीखी तफरी जो पार्क है भुट्टो पार्क, जो कि करोड़ों रुपए की लागत से तैयार किया गया था, इस वक्त टूट फूट का शिकार है। मेरे साथ इस वक्त एक मकामी जो शहरी मौजूद है, मजीद इनसे जानते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। बच्चों के लिए तफरी मकाम बनाया गया था। इस पर जो ज़िली इंतजामिया और हुकूमत की जानिब से करोड़ों रुपए की लागत आई थी। इंतजामिया की जो देखभाल न होने की वजह से जो चोर हैं वो सामान भी, ग्रिलें भी चोरी करके ले गए, रूटर भी चोरी करके ले गए। इसके अलावा जो फुआरे में यहाँ पे फुआरा था वो भी चोरी हो चुका है। कीमती असासा है। यहाँ पर बच्चे और फैमिलीज आती थी, यहाँ पर बच्चे खेला करते थे, झूले भी थे। तो उनसे यही मुतालबा है कि इसकी तज़ीन व राइश कराएं और इसको अच्छे तरीके से लोकेट करें ताकि बच्चे जो है ना यहाँ पर आकर अपनी खेलों की सरगर्मियाँ और तफरी जो सरगर्मियाँ वो जारी रख सकें। जैसा कि आपने मकामी शहरी की बात सुनी, उनका कहना है कि ये जो तारीखी जो भुट्टो पार्क है, इसके जो दीवारें थी वो भी टूट फूट का शिकार हो गई और इसकी ग्रिलें जो है वो चोर उखाड़ कर ले गए हैं। फुवारा जो था वो भी टूट फूट का शिकार है और यहाँ पे जो ग्रासी ग्राउंड थे वो भी ख़त्म हो चुके हैं। उन्होंने असिस्टेंट कमिश्नर खानपुर और डिप्टी कमिश्नर रहीमिया खान से अपील की है कि इसको जो है फिलफोर जो है ना इसको दोबारा इसकी तस्लील कराई जाए ताकि जो है शहरी जो है इससे मुस्तफीद हो सकें। जी, मंडी बहाउद्दीन में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के विजन के मुताबिक स्टूडेंट कौंसिल के मुंतखब तलबा की तकरीब हलफ बर्दारी की तकरीब MB हाई स्कूल मंडी बहाउद्दीन में मुनक़िद हुई। डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्क ने मुंतखब तलबा से हलफ लिया। मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदा अफजाल हुसैन वड़ाइस से। बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की खुसूसी हदायत पर जितने भी गवर्नमेंट सरकारी स्कूल हैं उनमें और अमन जो इलेक्शन में उनका इनकाद किया गया और आज MB हाई स्कूल मंडी बहाउद्दीन में तकरीब हलफ बर्दारी है, जहाँ पे मेहमान खुसूसी DC मंडी बहाउद्दीन शाहिद इमरान मार्क थे। हम उनसे जानते सर इस हवाले से आपका क्या कहना है? ये जो वज़ीर आला पंजाब जनाब मरियम नवाज शरीफ साहबा की हदायत के ऊपर जो है वो स्कूलों के अंदर जो है वो इलेक्शन करवाए गए, जिसके बाद जो है वो स्टूडेंट कौंसिल का क़याम अमल में आया। आज उसी की तकरीब हलफ बर्दारी थी। तो ये गवर्नमेंट का एक बड़ा ऐसा इक़दाम है। इसमें स्कूल के जो बच्चे हैं वो पढ़ाई के साथ साथ वो अपने जो स्कूल के मामलात हैं वो अपने हेड मास्टर के साथ साझा के साथ मिल के स्टूडेंट कौंसिल जो क़याम जिसका अमल में लाया गया उसके ज़रिए वो स्कूल के मामलात को बड़े बेहतर अंदाज में चलाएंगे। बिल्कुल, उनका कहना था कि इसके साथ बच्चों के अंदर कॉन्फिडेंस बहाल होगा और मुस्तकबिल में बहुत अच्छे ऑफिसर भी निकलेंगे और डेफिनेटली इससे बच्चों के अंदर क्वालिटी इंक्रीज होगी। जी, स्कूल कौंसिल के मुंतखब अहदेदारान की तरकीब हलफबर्दारी का इनेकाद गवर्नमेंट हाई स्कूल क्लोरकोट में किया गया। असिस्टेंट कमिश्नर क्लोरकोट जुल्फ़िकार अली खान ने नौ मुंतखब अहदेदारान से हलफ लिया। इस सिलसिले में मज़ीद जानते हैं नुमाइंदा ABN न्यूज़ हारून सग्गू से। जी, मैं इस वक्त गवर्नमेंट हाई स्कूल क्लोरकोट में मौजूद हूँ, जहाँ पर वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के विजन के मुताबिक स्कूल स्टूडेंट्स कौंसिल के जो इंतखाबात हैं वो मुकम्मल हो चुके हैं और आज जो अहदेदारान हैं उनसे असिस्टेंट कमिश्नर क्लोरकोट ने हलफ लिया। इस वक्त मेरे साथ जो अहदेदारान हैं उनके प्रेसिडेंट मौजूद हैं। मज़ीद इस सिलसिले में उनसे बात करते हैं। मैं स्कूल की बेहतरी करे जो काम हो सका वही करूँगा और बच्चों के फलाह बहबूद मैं मुआविन साबित होऊंगा और जो स्कूल के जो तलखियाँ वो उनको दूर करने में मुआविन साबित होऊंगा और स्कूल की जो भी बेहतरी होगी मैं उसमें मुआविन साबित होऊंगा और जो मुझसे आ रहे हैं उनके खिलाफ नहीं कुछ एक्शन लेगा बल्कि उनके साथ दोस्ती करेंगे हम और जो लड़के हैं सबको एक साथ लेकर चलेंगे और स्कूल की फलाह बहबूद और डिसिप्लिन सब का ख्याल रखा जाएगा। जी, जैसा कि आपने सुना कि इनका कहना है कि स्कूल और स्टूडेंट्स के जितने भी मामलात हैं वो उसको जो मुश्किलात हैं उनको हल करने की कोशिश करेंगे और तमाम मामलात में जो असातिज़ा हैं उनके साथ ताआमुन करेंगे। जी, मियांवाली के शहरियों की अनोखी मंतक गर्मी की शिद्दत में इजाफे के बाद चाय की मांग में इजाफा हो गया। चाय के होटल पर मौजूद शहरियों का कहना है कि गर्मी को गर्मी से कंट्रोल किया जाता है। मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदा अमीर अकबर कलियार की इस रिपोर्ट में।
गर्मियों में सूरज की तपिश बढ़ने के साथ ही लोग ठंडे मशरूबात, लीमू पानी, लस्सी, शरबत, जूसेस के इस्तेमाल से अपने जिस्म के दर्जा हरारत को ठंडा रखने की कोशिश करते हैं, लेकिन इस मामले में मियां वाली के लोगों का अलग ही मिजाज है। यहाँ उल्टी गंगा बहती है। लोग ठंडे मशरूबात पर चाय को तरजीह देते हैं। शदीद गर्मी में गर्मी की शिद्दत के साथ ही चाय के ढाबों पर रश बढ़ जाता है। यहाँ के लोग चाय को गर्मी का तोड़ करार देते हैं। जो चाय ज्यादा पीते हैं क्योंकि गर्मी का तोड़ है चाय। शदीद गर्मी में चाय का इस्तेमाल ही गर्मी का तोड़ हो सकता है। मियांवाली में चाय के शौकीन हजरात की इस अनोखी मंतक से आवाम तो आवाम, तिब्बी माहिरीन भी परेशान नजर आते हैं। कैमरामैन टीम के साथ अमीर अकबर कलियार, ABN न्यूज, मियांवाली। उकाड़ा थाना सदर के मुख्तलिफ इलाकों में डकैती की 3 वारदातें। शहरी नकदी और माल मसरूका से महरूम पुलिस बढ़ती हुई वारदातों पर काबू पाने में नाकाम हो चुकी है। थाना सदर के मुख्तलिफ इलाकों में 3 डकैतियाँ। शहर और गिरदनवा में रोजाना की बुनियाद पर डकैती की वारदातों का ना थमने वाला सिलसिला जारी है। डकैती की पहली वारदात DC ऑफिस के मुलाजिम के घर ग्रीन सिटी में हुई, जहाँ पर 3 नामालूम मुसल्लह डाकू असले के जोर पर अहल खाना को यरगमाल बनाकर 1,20,000 रुपये नकदी, तलाई जेवरात और मोबाइल फ़ोन छीन कर फरार हो गए। दूसरी वारदात में मोटरसाइकिल सवार यूनुस को 3 नामालूम मुसल्लह डाकुओं ने हज़ारों रुपये नकदी, मोटरसाइकिल और मोबाइल फ़ोन छीन लिया। डकैती की तीसरी वारदात 50 एल बाईपास ईसा नामी शख्स के साथ हुई। 3 नामालूम मुसल्लह डाकुओं ने मोटरसाइकिल, 50,000 रुपये नकदी और मोबाइल फ़ोन छीन लिया। बढ़ती हुई डकैती की वारदातों से शहरी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं। मुतासरीन ने वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ और IG पंजाब से नोटिस लेकर डाकुओं की गिरफ्तारी का मुतालबा किया है। विहाड़ी ड्राइवर हजरात का नाजायज़ जुर्मानों पर ट्रैफिक पुलिस और पेट्रोलिंग पुलिस के खिलाफ एहतजाजी मुज़ाहरा। विहाड़ी ट्रैफिक पुलिस और पेट्रोलिंग पुलिस की जानिब से ट्रक ड्राइवरों को भारी जुर्माने करने पर ड्राइवरों ने एहतजाजी मुज़ाहरा किया। मुज़ाहरीन ने कहा कि ट्रैफिक पुलिस जगह जगह नाके लगाकर ड्राइवर से मिठाई तलब करते हैं। इनकार की सूरत में भारी जुर्माने या फिर झूठे मुकदमा दर्ज कर दिए जाते हैं। चौधरी इलियास गुज्जर ने कहा कि पेट्रोलिंग पुलिस के एहलकारों ने भी ड्राइवरों का जीना मुहाल कर दिया है। भारी जुर्मानों की वजह से ड्राइवर परेशान हैं। मुजाहिरीन ने RPO मुल्तान और DPO विहाड़ी से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है। और मंडी बहाउद्दीन में हाथ से बनाई गई लकड़ी की चारपाइयों की आज भी मांग है। देहातों में आज भी लकड़ी की चारपाइयों का इस्तेमाल किया जाता है। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदा अफजाल हुसैन वड़ाइच की इस रिपोर्ट में। मंडी बहाउद्दीन में लकड़ी की चारपाइयाँ देहाती ज़िंदगी की ख़ास अलामत समझी जाती हैं। ये चारपाइयाँ रवायती तरीके से हाथ से तैयार की जाती हैं, जिसमें बान की बनी हुई चारपाइयाँ भी इस्तेमाल होती हैं। इन चारपाइयों के डिज़ाइन सादा, खूबसूरत और दीदनी होते हैं। ये चारपाइयाँ अरसा दराज तक चलती हैं। गाँव के अंदर ये चारपाइयाँ गर्मियों में और सर्दियों में इस्तेमाल होती हैं, मगर ख़ास तौर पर मौसम गर्मा में खुली हवा में इनके इस्तेमाल से रौनक बढ़ जाती है। लकड़ी की चारपाइयों में मकामी दस्तकारी नुमायाँ होती है। ये चारपाइयाँ न सिर्फ आरामदेह होती हैं बल्कि घर की जीनत भी समझी जाती हैं। देहातों में अक्सर औकात ये चारपाइयाँ मेहमानवाजी का ख़ास हिस्सा होती हैं। इन चारपाइयों पर बैठकर लोग आपस में गपशप करते हैं और रिश्तेदारियाँ निभाते हैं। लकड़ी की चारपाइयाँ मकामी सकाफत का ख़ास हिस्सा हैं और इनकी मांग हमेशा बरकरार रहती है, लेकिन बदकिस्मती से वक्त के साथ साथ इनके इस्तेमाल को नज़रअंदाज किया जाने लगा है। कैमरा टीम के साथ अफजाल हुसैन वड़ैच, ब्यूरो चीफ, ABN न्यूज़, मंडी बहाउद्दीन। वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद। सांगड़ में भी सूरज आग बरसा रहा है। दर्जा हरारत 44 से 47 सेंटीग्रेड तक जा पहुंचा है। हेस्को ने भी गैर एलानी लोड शेडिंग में 18 घंटे से ज़ायद का इजाफा कर दिया है। मज़ीद जानते हैं जावेद रफ़ीक से। जी बिल्कुल, सांगड़ में भी सूरज आग बरसा रहा है, तो वहीं पर महकमा मौसमियात की जानिब से सांगड़ में कम से कम दर्जा हरारत 44 सेंटीग्रेड जबकि ज़्यादा दर्जा हरारत 47 सेंटीग्रेड पर जा पहुंचा है, जिसकी वजह से शदीद गर्मी की वजह से सांगड़ के शहरी बिलबला उठे। यहाँ पर क़यामत खेज़ गर्मी, तो वहीं पर एस्को की जानिब से गैर एलानिया लोड शेडिंग में भी इजाफा कर दिया है, जिसके तहत शहरी इलाकों में 18 घंटे गैर एलानिया लोड शेडिंग की जा रही है, जबकि देही इलाकों में 20 घंटे गैर एलानिया लोड शेडिंग की जा रही है। जबकि कुछ इतलात ऐसी मिली हैं जहाँ पर देही इलाकों में 1 से 2 मरतबा बिजली मुहैया की जाती है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ
एक दही इलाके के अंदर, यहाँ पर भी आप मेरे अक़ब में देख सकते हैं कि यहाँ के शहरी शदीद गर्मी और बिजली के गैर एलानिया लोड शेडिंग की वजह से दरख्तों के साए तले बैठ कर सारा दिन गुजारने पर मजबूर हैं। जब इस पर हमारी शहरियों से बात हुई तो उनका कहना था कि ये इन हुक्मरानों के सामने आवाम बेबस नज़र आती है। ये हुक्मरान हर महीने बिजली के नरखों में इजाफा तो कर देते हैं मगर बिजली मैसर नहीं होती। लिहाजा उनका मुतालबा था कि बिजली के गैर एलानिया लोड शेडिंग ख़त्म करके बिजली मुहैया की जाए ताकि आवाम सुख का सांस ले सके। जी नवाबशाह से खबर है, शदीद गर्मी का राज है, शहरियों ने नहरों का रुख कर लिया है। शहर में 16 घंटे से ज़्यादा लोड शेडिंग जारी है। शहर में स्विमिंग पूल और तफरीहगाह तामीर कराएं, शहरियों का मुतालबा है। मज़ीद बात करेंगे बिलाल अहमद कुरैशी से। जी बिलाल, बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ नवाबशाह में। नवाबशाह का जो शुमार दुनिया के गर्म तरीन शहरों में किया जाता है। नवाबशाह में जैसे ही गर्मी की शिद्दत में इजाफा हुआ है तो वापडा की जानिब से एलानिया गैर एलानिया लोड शेडिंग में भी इजाफा कर दिया गया है। जो गर्मी की सताई अवाम की जो है बड़ी तादाद में नहरों को रुख कर लिया है। तो आइए हमारे साथ एक शहरी मौजूद, उनसे जानते हो शहरी इस बारे में क्या कहते हैं। नवाबशाह में गर्मी बहुत है और जैसे जैसे गर्मी बढ़ती जा रही है वैसे ही वापडा के जानिब से गैर एलानिया लोड शेडिंग 14 से 16 घंटे हो रही है। इसी गर्मी को हम ख़त्म करने के लिए सर नहरों पर आए हैं और नवाबशाह के अंदर ना कोई स्विमिंग पूल है ना कोई ये तफरीह की जगह है। यही हमारा असवल जरदारी से मुतालबा है कि नवाबशाह के अंदर स्विमिंग पूल बनाए जाएँ, तफरीह मकामात बनाए जाएँ। जी शहरियों का यही कहना था कि गर्मी की शिद्दत कम करने के लिए हम नहरों का हमने रुख किया है, नहरों पर नहाएंगे, अपनी गर्मी की शिद्दत को कम करेंगे। और आसिफ अली जरदारी साहब से मुतालबा करते हैं कि नवाबशाह शहर में स्विमिंग पूल और तफरीह मकामात बनाए जाएँ ताकि शहरी जो है इससे लुत्फ़अंदोज़ हो सकें। ये खैबर पख्तूनख्वा का सूबे भर की तरह फ़खर ज़मान के शहर मर्दान रीजन में भी अंडर 23 पख्तूनख्वा रीजनल ट्रायल्स जारी हैं, जिसमें रीजन भर से सैकड़ों की तादाद में मर्द और ख़वातीन खिलाड़ी हिस्सा ले रहे हैं। इस वक्त नुमाइंदा ABN न्यूज़ मर्दान बख्त मोहम्मद यूसुफ से मर्दान के स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स में मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जानते हैं। जी मज़ीद कहिएगा। आज बिल्कुल खैबर पख्तूनख्वा के दीगर शहरों की तरह मर्दान फ़ख्र पाकिस्तान फ़ख्र मर्दान फ़ख्र ज़मान के शहर में भी अंडर 23 रीजनल खैबर पख्तूनख्वा गेम का इनेकाद जो है वो शुरू है। इस वक्त मैं स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स में मौजूद हूँ जहाँ पे डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर सईद अख्तर हमारे साथ मौजूद है। उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि जो ट्रायल शुरू है इस हवाले से हमें ब्रीफ करें। जी बहुत शुक्रिया जी। सूबाई हुकूमत ने एक मेगा प्रोग्राम शुरू किया है स्पोर्ट्स के हवाले से। एक मेगा स्पोर्ट्स फेस्टिवल है जो कि इंटर रीजनल लेवल पे है और अंडर 23 गेम्स इसमें शामिल है, मुख्तलिफ गेम्स इसमें शामिल हैं। अंडर 23 प्लेयर्स इसमें हिस्सा लेंगे। इसमें मुख्तलिफ गेम्स है, फुटबॉल है, क्रिकेट है, वॉलीबॉल है, हॉकी है। ये तकरीबन 11 गेम्स जो है वो फीमेल के हैं और इसके अलावा फ़ीमेल के हैं। तो हमारे जिस तरह दूसरे रीजन में ट्रायल शुरू है, एक हफ़्ते से मर्दान रीजन में भी ट्रायल्स का आगाज़ हो चुका है जो कि मुख्तलिफ ग्राउंड्स में जारी है, जिसमें फ़ुटबॉल के ट्रायल जो है वो यूनिस स्टेडियम में और मुख्तलिफ स्टेडियम्स में और ज़्यादातर जो है हमारे मर्दान स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स में जारी है। बिल्कुल, डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर सईद अख्तर का यही कहना है कि मुख्तलिफ नोयत के जो गेम है उसमें सिर्फ लड़के नहीं बल्कि लड़कियाँ या तलबा तालिबात भी इसमें हिस्सा ले रहे हैं और जो सिलेक्शन की जाएगी उसको बाद में पेशावर रीजन में मुख्तलिफ खेलों में खेला जाएगा। जी और आप आगे बढ़ेंगे और आप आगे बढ़ते हुए आपको बताएं लोरालाई में ज़िला इंतज़ामिया की नहली आटा और मैदा सस्ता होने के बावजूद शहरियों को रिलीफ नहीं मिल सका। अहल इलाके के मुताबिक बेकरी मालिकान महंगे नरखों पर डबल रोटी, केक और दीगर अशिया फ़रोख्त कर रहे हैं। आटे और मैदे की कीमतों में वाज़ेह कमी के बावजूद बेकरियों में डबल रोटी और दीगर अशिया की कीमतों में कमी ना आ सकी। शहरी महंगे दामों डबल रोटी, केक, बिस्किट, केक, रस और दीगर बेकरी आइटम्स खरीदने पर मजबूर हैं। शहरियों ने ज़िला इंतज़ामिया से बेकरी मालिकान के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया है। और अब रुख करेंगे आज़ाद कश्मीर का। भिम्बर के इलाके जप्पी में स्कूल तालिब इल्म पर उस्ताद के तशद्दुद का वाक़या वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने नोटिस ले लिया है। तालिब इल्म पर प्रिंसिपल के तशद्दुद का वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने नोटिस ले लिया। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर ने तालिब इल्म पर तशद्दुद करने वाले प्रिंसिपल के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई का हुक्म दे दिया है। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर के हुक्म के बाद प्रिंसिपल के खिलाफ तशद्दुद की FIR दर्ज कर दी गई है। और अब रुख करेंगे गिलगित बल्तिस्तान का।
گھانچے میں محکمہ فشریز کے زیر تمام 2 روزہ سیانیہ گالا کا اختتام ہو گیا۔ مختلف مقابلوں میں 40 سے زائد ماہی گیروں نے شرکت کی۔ مقابلہ شہباز کلب خپلو نے جیت لیا ہے۔ مزید جانتے ہیں محمد اقبال سے۔ جی، محکمہ فشریز کی زیر تمام سیاحیہ گالا کے آج فائنل تقریبات ہے۔ آج بھی 40 سے زیادہ ماہی گیروں نے حصہ لیا۔ اس فش کمپٹیشن کو تین حصوں میں کیٹیگری میں تقسیم کیا گیا۔ آج تقریب کی چیف گیسٹ ڈپٹی کمشنر گانچے اور اس کے علاوہ جو فشریز کے ڈائریکٹر، اس کے علاوہ فشریز کے اسسٹنٹ ڈائریکٹروں نے شرکت کی۔ اس کے علاوہ جو کسی تعداد شہروں نے بھی شرکت کی۔ اس گالا کے مین مقصد جو دریا شوق میں پائے جانے والے سیاحیہ کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ اس گالا کو محکمہ فشریز کی جانب سے کامیابی کے ساتھ 3 سالوں سے جاری ہے۔ جی، اور کچھ دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر مری میں تجاوزات، جنگل کی زمین پر غیر قانونی تعمیرات کے خلاف گرینڈ آپریشن کلین اپ کیا گیا۔ اس دوران کچھ شرپسندوں نے تجاوزات کے خلاف کارروائی کرنے والی ٹیم پر حملہ کر دیا۔ پتھراؤ فائرنگ سے ایک اہلکار زخمی بھی ہوا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ زخمی اہلکار اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ شرپسندوں کے خلاف مقدمہ درج کر کے حملہ آوروں کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارنا شروع کر دیے گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق انسدادی تجاوزات کی ٹیم نے مری میں بانسرا گلی، کاٹ روڈ، شارٹ کٹ روڈ اور اپر جھیگا گلی روڈ، سرکٹ روڈ، دریا گلی، شیوالا میں کئی پلازے گرا دیے ہیں۔ غیر قانونی طور پر تعمیر کی جانے والی عمارتوں کو گرا دیا گیا۔ مری کے حکام کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ہر دباؤ مسترد کرتے ہوئے تجاوزات کے خلاف آپریشن کی منظوری دی۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے کہا کہ محکمہ جنگلات کی زمین واگزار کرانے والے عملے نے قانون کی سربلندی کے لیے زخم کھائے۔